अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना मुआलिज तबीब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अमीन बेग, रुकन कौमी तिबी कौंसल। तो आपसे आज फिर मुखातब होने का मौका मिला है, लेकिन ये मेरा टॉपिक शायद आम पब्लिक के लिए तो किस हद तक फ़ायदेमंद होगा, लेकिन जो मेरे तबीब हजरात हैं उनके लिए इसका बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी भी है, जिसके लिए हमने इंशाल्लाह स्ट्रगल भी करनी है, और मैं भी एक ज़िम्मेदार आपका नुमाइंदा रुकन कौमी तिबी कौंसल ज़रूर इसकी जो आपके हकूक़ हैं, आपके जो फ़राइज़ हैं, उनके लिए आपकी जो भी आरा होंगी अहकाम आला को पहुंचाता भी रहूँगा, और कोशिश भी करूँगा कि जो हमारे हकूक़ हैं वो सल्ब कर लिए गए थे, लेकिन उसमें मैं वफाकी वज़ारत सेहत को बिल्कुल भी ज़िम्मेदार नहीं ठहराऊँगा। उसमें सिर्फ़ और सिर्फ अगर कसूर है तो वो हमारा ख़ुद का है, हमारे अतिबा का है, हमारे नुमाइंदों का है, और जो हमारे तिबिया कॉलेजेस हैं वो इसके ज़िम्मेदार हैं कि उन्होंने जो मुरवजा जो हमारा निसाब तालीम है, तिब्बी निसाब तालीम है 4 साला कोर्स के लिए, फाजिल तिब्बल जराहत के लिए, उसके मुताबिक उनको सही तालीम नहीं दी, उनको सही तौर पे बताया नहीं गया कि भाई आप लोग जब एक मुआलिज बनेंगे तो आप क्या क्या काम जो है इस तिब्ब यूनानी के ज़ेरे सरपरस्ती कर सकते हैं, और कौमी तिबी कौंसल आपको किन किन चीज़ों की इजाज़त देती है, और आपका जो निसाब तालीम है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, मिनिस्ट्री ऑफ सोशल वेलफेयर, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, मिनिस्ट्री ऑफ स्पेशल एजुकेशन से 1987 से मंजूर शुदा है, उसके मुताबिक आप क्या क्या अमली काम अपनी तिब्ब यूनानी की प्रैक्टिस में कर सकते हैं। हमारी जितनी भी फार्मास्यूटिकल कंपनीज स्पेशली जो कि सिर्फ़ और सिर्फ मेडिसिन बना के हमें अतिबा को सिर्फ अपना एजेंट बनाना चाह रही हैं कि सिर्फ हमारी प्रिस्क्रिप्शन हो और सिर्फ मेडिसिन लिखें, और बाकी जो अमली इक़दामात हैं वो ये ना करें। लेकिन यूनानी आयुर्वेदिक एंड होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर एक्ट 1965 हमें बहुत से ऐसे अमली जराहत के मतलब काम करने की इजाज़त देता है। अगर नाजरीन जो अतिबा इकराम मेरी ये वीडियो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उनसे गुजारिश है आप अपने तिबिया कॉलेज से बिल्कुल इस्तिफ़ादा हासिल करें, उनके साथ जुड़े रहें। जो भी सीनियर प्रोफेसर्स हैं, सीनियर उस्ताज़ा हैं, उनसे पूछें कि हमारा जो मंजूर शुदा तिब्बी निसाब है 4 साला फाजिल तिब्बल जराहत का, उसमें हम क्या क्या काम कर सकते हैं। तो नाजरीन मेरी आप लोगों से गुजारिश है, अभी हाल ही में एक आपके लिए बिल्कुल ये नई बात होगी और इससे पहले नहीं सुनी होगी, क्योंकि हमारा एक्ट, हमारा तरीका इलाज, हम सारा बरसगीर पाक व हिंद जब एक था तब से ये सिलसिला, ये इस्लामी तरीका इलाज, ये यूनानी तरीका इलाज राइज है। लेकिन आफ्टर पार्टीशन जब हम पाकिस्तान में आए तो वही सिलसिला हमारे मुल्क में भी शुरू हो गया, और जिसको 1965 में हमारी कौमी असम्बली ने बाकायदा तौर पे एक एक्ट के तौर पे पास किया, और उसके जो भी इस्तेहकाक थे एक तबीब के वो उनको दिए। लेकिन बदकिस्मती से कुछ अरसे तक ये सिलसिला बड़ी ही उस्ताज़ा और जो स्टूडेंट थे, जो तालब थे, उनके अंदर बड़ा गर्म रहा, और एक दूसरे से इल्म सीखने और सिखाने का सिलसिला भी जारी रहा। लेकिन कुछ पिछली 2 दहाइयों से
جو جب سے میں کوالیفائڈ ہوا تو میں دیکھتے جا رہا ہوں کہ دن بدن طب یونانی میں بجائے اس کے کہ اس میں کوئی جدت آئے، جو کہ باقاعدہ طور پہ ہمارے سلیبس میں جو اپرووڈ ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ قدیم کے ساتھ ساتھ جدید جو طریقہ علاج ہیں، جو جدید آلات ہیں، جو جدید ٹیکنالوجیز ہیں، وہ بھی شامل کی جائیں۔ تو ہم نے جدت کی بجائے ہم اپنی جو اصل اثاثہ جات ہیں ہم ان کو بھی کھونے جا رہے ہیں۔ تو میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ایک آواز بن کے ایک دوسرے سے سیکھنے کے عمل کو جاری رکھیں۔ ہمیشہ وہی لوگ کامیاب ہیں جو ایک دوسرے کو سیکھتے ہیں یا سکھاتے ہیں۔ علم سکھانے سے بڑھتا ہے، کم نہیں ہوتا۔ علم پڑھانے سے بڑھتا ہے، کم نہیں ہوتا۔ تو میرا آج کا ٹاپک ایکچولی ان چیزوں پہ ہے کہ فاضل طب والجراحت جو لوگ ہیں، جو مستند ہیں، جو علاج بالتدبیر بھی پڑھ کے آتے ہیں، ان لوگوں کے لیے ایک خوشخبری یہ ہے کہ حال ہی میں 2020 میں سپریم کورٹ آف انڈیا نے یونانی، آیورویدک، ہومیوپیتھک جو ڈاکٹرز ہیں، کیونکہ وہاں پہ یہ ڈاکٹرز کا سٹیٹس ہی رکھتے ہیں، ان کو وہی استحقاق حاصل ہے جو ایک میڈیکل گریجویٹ بیچلر آف میڈیسن، بیچلر آف سرجری، MBBS کو حاصل ہے۔ تو سپریم کورٹ نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا ہے۔ یہ ریفرنس دینا اس لیے ضروری ہے، ظاہر ہے وہ بھی جو عدالت عظمیٰ ہے اس نے جو فیصلہ کیا ہے کسی قانون کے تحت کیا ہے، تو ڈیفینیٹ ہمارے سلیبس میں بھی یہ ساری چیزیں شامل ہیں۔ بہت سے ادارے ہمارے وہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہیں شاید ان کو ہمارے جو ممبران ہیں یا اکابرین ہیں یا نمائندگان ہیں وہ پراپر طریقے سے سمجھا نہیں پاتے، اور جس کی وجہ سے مختلف اطباء جو ہے وہ اپنی پریکٹس میں بہت سارا نقصان کر رہے ہیں۔ وجہ یہی ہے کہ ان کی لا علمی ہے اس میں۔ اگر وہ لوگ باقاعدہ طور پہ اپنے سلیبس کو باقاعدہ طور پہ پڑھ لیں گے تو یقیناً ان کو فائدہ ہوگا۔ دوسرے نمبر پہ انشاءاللہ تعالی آئندہ ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کون کون سے ایسے عملے جراحی سے متعلقہ کام ہے جو آپ کر سکتے ہیں، جیسے کہ سرنج کا استعمال ہے وہ آپ کیسے کر سکتے ہیں اور آپ کے سلیبس میں لکھا ہوا ہے۔ BP آپریٹر، اسٹیتھوسکوپ کی باتیں بہت پرانی ہو چکی، آج ماڈرن دور ہے، جدید ٹیکنالوجی ہے، تو ہر چیز ڈیجیٹل ہو گئی ہے، لیکن ہمارا نصاب ابھی تک اتنا ہی پرانا ہے۔ جب ہم انسپیکشن پہ ہماری لوگ جاتے ہیں تو وہ پرانی چیزوں کو ہی فوقیت دیتے ہیں۔ تو موجودہ کونسل نے کوشش کی ہے کہ اس میں بھی جدت لائی جائے، نئی چیزیں، نئے آلات جو موجودہ دور کے مطابق ہیں، دور حاضر کے مطابق ہیں، ان کو شامل کیا جائے۔ تو میری آپ لوگوں سے گزارش ہے آپ ہجامہ بھی کریں، آپ آکوپنکچر بھی کریں، آپ ایستھیٹک میڈیسن پہ، اس کے علاوہ بہت سی ایسے پروسیجرز ہیں جو آپ کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، اور ان کی قانونی حیثیت کیا ہوگی، اور قومی طبی کونسل سے بھی میری یہی امید ہے، اور میں انشاءاللہ یہ سفارشات پیش بھی کروں گا کہ جو ایک مستند طبیب کا حق ہے وہ اس کو دیا جائے اور اس کا پرچار بھی کیا جائے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جو بھی بات پوچھنی ہو میرے فون نمبر پہ آپ جب بھی قانونی کوئی مشاورت اس حوالے سے طب کے متعلق، تو وہ بالکل اس کا ریفرنس پوچھنا ہو میرے ذاتی نمبر پہ فون کر کے، واٹس ایپ کر کے، میسج کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ تو نمبر نوٹ کر لیجئے 0333 6202688۔ ایک بار پھر فون نمبر ہے 0333 6202688۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو اور ہمیں انسانیت کی خدمت کرنے کا بہترین سے بہترین وسیلہ بنائے۔